اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمایا ہے. جس شہر میں جاتے ہیں وہاں کے گورنر یا نائب گورنر وہاں پر بیچارے استقبال کے لیے آتے ہیں, لیکن وہاں تو کوئی زیادہ بس وہ مخالف نہیں, اپنے کے ایک دو آدمی ہوتے بس, میں دو چار آدمی کو زیادہ کوئی ہے, کوئی شور شرابہ نہیں. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے, اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. اللہ تعالیٰ جمعہ کے دن وہاں پر تاشکند حاضری ہوئی, تاشکند وہاں مسجد ہے, قفال شاشی, قفال شاشی بڑی مسجد ہے, وہاں پر الحمدللہ نماز ادا کی. نماز کے بعد پھر ہمیں وہاں مسجد کے پیچھے ایک حال بنا ہوا ہے, وہاں ایک میوزیم میں ایک حال میں لے کر گئے وہاں پر, تو اللہ تعالیٰ نے وہاں پر اہل عثمان غنی ذنورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرآن پاک کے جس نسخے کی تلاوت کرتے ہوئے شہید ہوئے, اللہ تعالیٰ نے اس نسخے کی زیارت نصیب فرمائی وہاں پر. الحمدللہ اب بھی اس کے اوپر خون کے آثار ہیں, لال لال رنگ کا خون وہاں پر لگا ہوا, بعض درمیانے میں خون تھا. اور اس آیت کی تلاوت کرتے فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ. اس آیت کی تلاوت کرتے ہوئے شہید ہوئے ہیں, تو بتلا رہے تھے کہ یہ نیچے پارہ ہے وہاں بھی. وہ قرآن پاک اس زمانے میں یہ کاغذ تو نہیں تھے, یہ ہرن, یہ ہرن کی جھلی, ہرن کی جھلی پر وہ قرآن پاک لکھا ہوا. جب قرآن پاک لکھتے ہیں تو کستوری کی خوشبو اس کو لگاتے ہیں. میں تقریباً قرآن پاک کا انتہائی حصہ وہاں پر رکھا ہوا تھا, اتنا حجم تھا, اتنا حجم اور ایسے اتنا بڑا برخال ہے, تقریباً کافی حجم, کافی موٹے موٹے برخت ہیں. اب دیکھو یہ اس قرآن پاک کے ساتھ موجودہ قرآن پاک کو ملائیں تو ایک حرف کا فرق نہیں آ رہا ہے. یہ اللہ تعالیٰ نے غیبی طور پر حفاظ کا ذمہ اللہ تعالیٰ نے لے رکھا, الحمدللہ.